اللہ سے ہمیشہ عافیت مانگو، سلامتی مانگو، خیر مانگو، عزت مانگو، لیکن اس میں یہ بھی مانگو کہ یا اللہ جس طرح تو خوش ہے نا، اس طرح مجھے اس حال سے گزرنے کی توفیق عطا فرما. میں مانگتا تو رہتا ہوں، کہتا بھی رہتا ہوں کہ ہم لوگ ہر وقت اللہ سے کہتے ہیں اللہ یہ دے دے، یہ دے دے، یہ دے دے، یہ کر دے. یہ کرنا ہی ہے. سلونی، مانگو مجھ سے، ادعونی، مانگو مجھ سے، وہ کہتا ہے. لیکن ایک بات یہ بھی اللہ سے مانگو کہ یا اللہ تو مجھ سے کیا چاہتا ہے، تو مجھ پہ کیسے خوش ہو مجھے بتا دے، میں وہ کرنے میں لگ جاؤں جس میں تو خوش ہو، پھر لوگوں کی آہ واہ کی پرواہ نہ ہو. کوئی برا کہے تو بھی ٹھیک ہے، کوئی اچھا کہے تو بھی ٹھیک ہے، کوئی گالیاں نکالے، کوئی دعا دے، کوئی کفر کے فتوے لگائے، کوئی متقی پرہیزگار بتائے. دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی. جب اس اللہ سے میری یہ طلب بن جائے گی، اللہ تو کیا چاہتا ہے، تو بتا تو کیا چاہتا ہے، میں تو تجھ سے مانگتا ہی رہوں گا، آخری سانس تک بھی مانگنا ہے، اور قبر میں بھی مانگنا ہے، اور حشر میں بھی مانگنا ہے، اور میزان پر بھی، اور صراط پر بھی، اور جنت میں ہم نے تو مانگنا ہی مانگنا ہے، مانگنا ہی مانگنا ہے. لیکن ایک دعا ایسی ہے جو موت پہ ختم ہو جائے گی، موت سے پہلے پہلے کی دعا. انسان کی حاجات موت سے ختم تھوڑا ہی ہوتی، موت سے ایک نئی زندگی شروع ہو جاتی، وہاں کی حاجات شروع ہو جاتی. تو وہاں بھی مانگیں گے، یہاں میں یہ دعا تم پھر نہیں مانگ سکو گے، یا اللہ تو کیا چاہتا، تو کیا چاہتا مجھے بتا دے، تو مجھ سے کیا چاہتا، میں وہ پورے پورا کرنے میں لگ جاؤں. لیتک تحلو، آئے ہائے ہائے، اللہ ابو فراس کی بخشش فرمائے، اس نے تو سیف الدولہ کے بارے میں کہا تھا میں اللہ پہ فٹ کرتا ہوں. لیتک تحلو والایام مریرت ولیتک ترضا والانام غضاب وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب وليت شرابي من ودادك صافيا وشربي من ماء المعين سراب فإذا صح منك البد فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. بس بچو، میری اولاد، کبھی اولاد کے سامنے آدمی بہہ پڑتا ہے، بس ایسی میں کبھی کبھی بہہ جاتا ہوں، آپ سے دعا کا طلبگار ہوں.